کہ وصف رخ ان کا کیا کرتے گویا شرق و شمس و ضحا کرتے فهو حامد حمد يحمد حمدا فذاك محمود محمود مفعول اسم مفعول کیا جس کی تعریف کی جائے جس کی تعریف کی جائے جس کی تعریف کی گئی اور حضور تو محمد بھی بہت زیادہ تعریف اور حضور ہیں ہی محمود کہو نا ہم کیا حمد کریں گے تعریف کریں گے حضور ہیں ہی محمود اسی بات کو امام کہتے ہیں کہ ہمیں کیوں بات کرتے ہو ان کی حمد و ثنا کرتے ہیں ارے جن کو محمود کہا کرتے صورت دیکھو صورت دیکھو آدھا ادھر آدھا ادھر آدھا ادھر آدھا ادھر حضور کی انگلی اٹھی چاند شک ہوا آدھا ادھر آدھا ادھر کیا منظر ہوگا ماغ شک گشتا کی صورت دیکھو آگے بڑھو کانپ کر مہر کی رجعت دے روز ڈوبتا ہوں سورج کہتا روز ڈوبتا ہوں کبھی بلایا نہیں گیا آج بلایا گیا خیر تو ہے ایسے کانپتے ہوئے با سورج ڈوبا ہوا تھا کانپتے ہوئے واپسی آ رہا ہے خیر تو ہے ماہ شک گشتا کی صورت دیکھو اور کانپ کر مہر کی رجعت واپسی دیکھو ٹھیک ہے بڑے کمال کی بات ہے دیکھنے کی دیکھنے والی چیزیں ہیں یہ لیکن در حقیقت اگر دیکھنا ہے تو مصطفیٰ پیارے کی قدرت دیکھو مصطفیٰ پیارے کی قدرت دیکھو کیسے اعجاز ہوا دریا بگے انگلیوں کی کرامت لاکھوں سنا انگلیاں پائیں وہ پیاری پیاری جن سے دریا کرم ہے جاری ارے جوش پر آتی ہے جب آتی ہم خاری کشن سہرا فرماتے ہیں کہ سوائے سرکش انسان اور سرکش جنات کے ساری مخلوق مجھے جانتی ہے پہچانتی ہے دیکھو نا حدیثوں میں نہیں ہے ہاں یہی کرتی ہیں چڑیاں فریاد یہی سے جاگتی ہے ہرن داد اور اسی در پر شکرانے ناشاد غمگین اونٹ اسی در پر شترانے نشاد گلہ رجعنا کر دے گئے گلہ رنج آجا رنج کی بے چینی کا اظہار کرتے ہیں حضور سنتے بھی ہیں ان کے غم کا مداوع بھی کرتے ہیں اے جانور کو بھی بتاؤ جانوروں کو بھی بتایا اب میں آگے نہیں کہتا
آپ کو سمجھ جاؤ کہ جانوروں کو بھی پتا کہ اس درد سے ملتا ہے یہی سے فریاد سنی جاتی ہے کرم بھی ہوتا ہے اور اگر کوئی نہ مانے تو پھر جانور سے بہتر ہے کہ نہیں بتاؤ مجھے وصف روپ ہونے کا دیا کر دیتے شرگر و شمسوں تو آخرتے الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے ہماری عادت میں شامل ہے جب حضور کا نام آتا ہے محمد اب آل عادت نے کہا کہ لب پہ آ جاتا ہے جب نام جناب منہ میں گھل جاتا ہے شہد نایا منہ میں گھل جاتا ہے شہد نایا اس کا اثر کیا ہوتا ہے وجد میں ہو کے ہمیں جان بخواب اپنے لب چونچ لیا کر کر اپنے لب چونچ لیا میرے بھائیو عشق بہت اونچی چیز ہے اس بات کو یاد رکھنا یہ عشق عاشق ہونے کا دعویٰ جو ہے نا بڑا ہی بڑا دعویٰ ہے اس بات کو یاد رکھنا کہ لب سے کس لب پہ کس منہ سے غم الفت لائے کیا بلا دل ہے علم جس کا سنا ارے ہم تو ان کے کفے پا پر مٹ جائے ان کے در پر جو مٹا سونپے گئے آپ نے انہیں کو سب کا سونپے گئے اپنے انہیں کو سب اب لا لگی ہے کہ اب اس در کے غلام چارہ ہے درد رضا اس کا زمانہ ہو گیا چارہ ہے بھائی حاجی عبداللہ نام خان جو ابھی حج سے آئے ہیں کل پرسوں انہوں نے آتے ہی مجھے نا 25,000 کا نظرانہ دیا میں تو اعلیٰ حضرت کا ہی تمرس لوں گا 25 میں ساتھ رکھوں گا میں مدینہ شریف انشاءاللہ لے کے جاؤں گا انشاءاللہ چارہ ہے درد رضا درد لا لگی ہے کہ اب اس کرتے ہیں